تاریخ کی سب سے بڑی کرپشن کا تاریخی فیصلہ، قوم کا خربوں روپیہ لوٹنے والے کیوں کھایا کا حساب نہ دے سکے، احتساب عدالت نے ملک کے سب سے طاقتور خاندان کو سزا سنا دی، ایونفیلڈ ریفرنس میں نواز شریف کو مجموعی طور پر 11 سال قید بامشقت کا حکم، مریم کو 8، کیپٹن صفدر کو 2 سال قید بامشقت کی سزائیں، لیگی قائد کو 80 لاکھ پاؤنڈ جرمانہ بھرنا ہوگا، ایون فیلڈ اپارٹمنٹ ضبط کر لیے جائیں گے، نواز شریف نے آمدن سے زائد اثاثے بنائے، ذرائع بتانے میں ناکام رہے، عدالت کا فیصلہ۔ جانتے بوجھتے کہ یہ انتقام تھا، ظلم تھا۔ مریم نواز نے جرم میں معاونت نہیں، بانڈ کے ذریعے جال سازی کی، 20 لاکھ پاؤنڈ جرمانہ بھی بھرنا ہوگا۔ تاحیات نااہل نواز شریف کی بیٹی اور داماد بھی 10 سال کے لیے نااہل ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے دونوں کے حلقوں میں دوبارہ بیلٹ پیپر چھاپنے کی تیاری شروع کر دی، آر او فارم 33 دوبارہ ترتیب دے کر بھجوائیں۔ الیکشن کمیشن کی ہدایت، نیب کو فیصلے کی کاپی مل گئی، پیر کو احتساب عدالت سے ملزمان کے وارنٹ حاصل کیے جائیں گے، نواز شریف اور مریم نواز کو ایئرپورٹ پر اترتے ہی گرفتار کر لیا جائے گا، قومی احتساب بیورو نے تیاری مکمل کر لی۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج پہلی دفعہ ایک طاقتور کو پاکستان کے انصاف کے نظام نے آج سزا دی ہے۔ سوات کے لوگوں، پہلی دفعہ ہوا، اللہ کا شکر ادا کرو، یہ نئے پاکستان کی شروعات ہے۔ ہمارے نئے پاکستان میں بڑے بڑے ڈاکو اب سے اسمبلیوں میں نہیں جائیں گے۔ انصاف کا بول بالا ہوا، پاکستانیوں اللہ کا شکر ادا کرو، پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کہتے ہیں عوام کا پیسہ چوری کر کے منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر بھیجا جاتا رہا۔ سیاست میں نواز شریف اور شہباز شریف نے کرپشن شروع کی، زرداری اور نواز نے کرپشن کر کے ادارے تباہ کر دیے، ملک کو کرپشن سے بچانے کے لیے سیاست کے میدان میں قدم رکھا، ضیاء دور میں شریف برادران نے لوگوں کو خریدنا شروع کیا، چھانگا مانگا میں سیاستدان بھیڑ بکریوں کی طرح بکے، 26 جولائی کو نئے پاکستان کا سورج نکلے گا۔ پاکستانی عوام اور مسلم اس فیصلے کو مسترد کریں، تمام آئینی اور قانونی راستے اختیار کریں۔ میں اس وقت چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک کہ اس معاملے کے اوپر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی نہ ہو جائے۔ حضور کہاں ہیں وہ ذرائع، شریف خاندان کی فیصلے کے بعد بھی آئیں بائیں شائیں، بڑے بھائی کی کھلی کرپشن پر پردہ ڈالنے کی ناکام کوششیں، شہباز شریف کے تاریخی فیصلے پر بے تکے اعتراضات، کہتے ہیں احتساب عدالت کا فیصلہ سیاسی ہے، کئی خامیاں موجود ہیں۔ یہ ہیں وہ ذرائع جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے، ایون فیلڈ۔ فیصلہ سننے سے پریس کانفرنس تک نواز شریف نے سارا دن لندن فلیٹس میں گزار دیا، ایون فیلڈ ریفرنس کا فیصلہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں بیٹھ کر سنا، مریم نواز کے ساتھ اسی اپارٹمنٹ میں پریس کانفرنس، کہتے ہیں اہلیہ کی طبیعت بہتر ہوتے ہی وطن واپس آ جاؤں گا، کب آؤں گا لیگی قائد نے کوئی تاریخ نہیں دی۔ بڑی کرپشن کے بڑے ملزمان کو سزا کا حکم، شہر شہر جشن، تحریک انصاف کے کارکن خوشی سے نہال، بھنگڑے ڈالے، ایک دوسرے کو جپیاں، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، ملتان، ناروال سمیت مختلف مقامات پر کھلاڑی جھومتے رہے، ایک دوسرے کا منہ میٹھا کرتے رہے، سمندر پار کھلاڑیوں کا بھی خوشی کا اظہار۔ میرے لیڈر کو چور مت کہو، لیگی کارکن لندن میں بھی غنڈہ گردی سے باز نہ آئے، جشن مناتے پی ٹی آئی کارکنان سے تکرار، دھکے دیے، گالیاں اور دھمکیاں دیتے رہے، تمہاری زبان کھینچ لیں گے، نواز شریف کے متوالوں کی دادا گیری۔
اگر ملک کا وزیر اعظم کٹہرے پہ کھڑا کیا جا سکتا ہے تو پھر مجھ جیسے اور عام شہری جو ہیں انہیں بھی محتاط ہونا پڑے گا. آئندہ اگر ملک کے وسائل کو نقصان پہنچایا, اگر منی لانڈرنگ کی, تو ہم بھی قانون کی زد میں آ سکتے ہیں. تاریخ رقم, سیاسی قیادت کا اطمینان کا اظہار. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ منی لانڈرنگ کرنے والا وزیر اعظم کٹہرے میں لایا جا سکتا ہے تو قانون سے کوئی نہیں بچ سکتا. فاروق نسیم نے کہا کہ نواز شریف واپس نہ آئے تو ریڈ نوٹس اور ریڈ وارنٹ کا سہارا لیا جائے گا. شیخ رشید کہتے ہیں کہ آج کے فیصلے نے پاکستان کے مستقبل کی سیاست کا رخ متعین کر دیا. غریب کے ساتھ امیر کو بھی سزا ہوگی. طاہر القادری نے کہا کہ کرپشن کا گاڈ فادر انجام کو پہنچ گیا. بڑی بڑی برقعے مارنے والے فیصلے کے وقت غائب. نون لیگ نے 99 کی روایت برقرار رکھی. طارق فصل چوبے کے سوا کوئی بھی نواز شریف کا فیصلہ سننے کے لیے نہیں آیا. قدم بڑھاؤ, نواز شریف کے نعرے لگانے والوں کے قدم کہیں دکھائی نہ دیے. میری وائف جو ہے وہ بیمار ہے, میں جانا چاہتا ہوں. ڈیلنگ ٹیکسز بھی ہیں, بھاگ بھی رہے ہیں, بھاگنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر جو ہے وہ میاں صاحب کا انتظار کر رہے ہیں. آزاد محمد حارث نے دستبرداری کی درخواست دائر کر دی ہے. میں مہینوں کی نہیں چند دنوں کی بات کر رہا ہوں. ایک ریفرنس میں سزا, دو کا فیصلہ باقی. احتساب عدالت میں زیر سماعت فلیگ شپ اور ہل میٹل کیس آخری مراحل میں. نون لیگ کی ٹیم ایون فیلڈ ریفرنس میں وقت ضائع کرنے کی کوشش کرتی رہی. نون لیگ کی وکلا نے عدالت میں ہنگامہ آرائی اور ہلڑ بازی کی. نیب پروسیکیوٹرز پر لیگی وکیل بے تھکے اعتراضات اٹھاتے رہے. خواجہ حارث نے تاخیر کا ہر حربہ آزمایا. نواز شریف کے وکیل مقدمے سے الگ ہوئے, پھر واپس آ گئے. فیصلہ, چار ٹرینڈ ٹویٹر پر. ایون فیلڈ ریفرنس سمیت چار ٹاپ ٹرینڈ میں نواز شریف کی کرپشن پر دلچسپ ٹویٹس. سوزستان کے کھلاڑیوں نے شریف خاندان کے خوب لطف لیے. نون لیگ کے شیئر ٹویٹر پر ہو گئے ڈھیر. عزیز اہل وطن, السلام علیکم. مجھ پر کوئی الزام ثابت ہوا؟ کوئی ثابت ہی نہیں. جو اپارٹمنٹس ہیں ہمارے, میں گھر چلے جاؤں. تاریخی دن ہے, غلطی کر رہے ہیں. آپ پر کوئی الزام 90s کا لگ رہا ہے؟ یہ ہیں وہ ذرائع جن سے لندن کے فلیٹس خریدے. مشری آپ کا داتا ہے. نواز شریف کے فیصلے کا ذکر تک کرنا گوارا نہ کیا. کہتے روایتی سیاست دان نہیں. 25 جولائی کو پاکستان دیکھے گا کہ کسی جماعت کا ٹکٹ بھاری ہے یا عوام کا. اس بار کسی جماعت کا نہیں بلکہ مخلوق خدا کا ٹکٹ دینا ہے. ووٹرز کو کہا جیپ کی سواری کرو, جیپ کو اوور لوڈ کر دو. جن کے ذہن میں بھی یہ بات موجود ہے کہ میں کچھ نہیں کہا جا سکتا, وہ اپنی غلط فہمی کو دور کر. اگر کرپشن کی ہے میں پھر اس سے چھوڑے رہنے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد کا 14 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. 1.5 ارب کے بجائے 4 ارب کا ٹھیکہ پیراگون کی کمپنی کو دیا گیا. وکیل نیب کا موقف, کسی کمپنی کا ٹھیکہ منسوخ کیا, نہ کسی نئی کمپنی کو ٹھیکہ دیا. فواد حسن فواد کا عدالت میں موقف. ہائی کورٹ نے بھی نثار کھوڑوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے. لاڑکانہ سرکٹ بینچ اپلیٹ کورٹ کا فیصلہ برقرار. پی پی رہنما کا سپریم کورٹ جانے کا اعلان. فرانس کے شہر نینتر میں مسلسل تیسرے دن بھی ہنگامہ آرائی. 50 سے زائد گاڑیاں پھونک دی. رحیم یار خان میں مخالفین کے اندھا دھند فائرنگ. پیشی پر جانے والے 4 افراد جان سے گئے. گولیاں لگنے سے 3 راہگیر زخمی. پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی.
تیز رفتاری یا غفلت ٹریفک حادثات پھر کئی جانے لے گئے. نواب شاہ میں ٹریفک حادثے میں 11 افراد موت کی نیند سو گئے, درجنوں اسپتال منتقل. دریا خان میں بس اور ٹرک میں تصادم, 4 افراد جان بحق. کراچی نہیں اٹس کراچی, ہم پان بھی کھاتے ہیں. کراچی کے بچوں نے شہباز شریف کے بیان پر ویڈیو بنا دی, نٹ کھٹ بچوں کا انداز سوشل میڈیا پر ہٹ ہو گیا.